बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। CBS एक बहुत बड़ा इदारा है जो कि दुनिया भर में ख़बरें नशर करता है और मुहैया करता है। उनकी ख़बरों के मुताबिक रूस में एक ऐसी ट्रेन नज़र आई है जिसमें एक वीडियो के ज़रिए ये दिखाया गया है कि जो वहाँ पे टैक्टिकल न्यूक्स को इस्तेमाल करने वाली मख़सूस यूनिट है उसका साज़ो ज़मान जो है वो उस ट्रेन पे लोड किया गया और उसकी नक़्ल व हरकत सामने लाई गई है। आपको मैं थोड़ी देर में वो एक छोटी सी वीडियो के ज़रिए दिखाता हूँ वो जो ट्रेन है, और उसमें आप तस्वीर में अगर गौर से देखें तो आपको नज़र आ जाएगा कि एक APCA या आर्मर्ड पर्सनल कैरियर होता है जिसमें एक व्हीकल है और कुछ लोग भी उसमें बैठते हैं कि वो भी लोड उस ट्रेन पे है, और फिर उस पे एक कैनन को एक छोटी सी जो है वो तोपनुमा चीज़ या फायर करने के लिए जो होती है कैनन वो भी लगी हुई है। और इसके अलावा जो है वो इस यूनिट मखसूस यूनिट जो कि टैक्टिकल न्यूक्स को इस्तेमाल करने के लिए जो रशियन फ़ौज है कि यूनिट उसका और भी साजो सामान जो है वो इस वीडियो में दिखाया गया ऑनलाइन वीडियो में कि इस तरीके से ये ट्रेन पे लोड करके इसको कहीं ले जाया जा रहा है। अब बेलारूस और रशियन के जो मामलात हैं उसके एक दिफाई तजिया निगार हैं जिनका नाम है मिस्टर कोनराड। मतलब ये उन मुल्कों से मुतल्लक नहीं है लेकिन उन मुल्कों के बारे में तजिया पेश करते हैं। उन्होंने इस वीडियो को गौर से ये जो ऑनलाइन चल रही है देख के बताया है कि ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस रशिया की 12th जो डायरेक्टरेट है मेन डायरेक्टरेट उसने इस वीडियो को ऑनलाइन किया है। और इस तजिया निगार मिस्टर कॉनराड के मुताबिक वो कहते हैं कि इसकी 3 वजूहात सामने लाई जा सकती हैं कि क्यों इस वीडियो को ऑनलाइन किया गया है। पहली जो बुनियाद या पहली वजह वो ये कहते हैं कि चूँकि रूस के सदर मुसलसल धमकियां दे रहे थे तो इस वीडियो को ऑनलाइन करके उन्होंने कुछ नक़्ल व हरकत शो करने की कोशिश की है और ये बताया है पूरी मगरबी दुनिया को कि मैंने जो तुम्हें कहा था मैंने ब्लफ नहीं किया था बल्कि मैं इसका कुछ मतलब लेता हूँ, और ये देखो मैं अपनी यूनिट जो मखसूस है इस टैक्टिकल न्यूक के लिए उसकी मूवमेंट कर रहा हूँ उसके हथियारों समेत। दूसरा उनका नुक्ता नज़र ये है कि बहुत मुमकिन है कि ये सिर्फ ब्लफ हो और प्रेशर डालने के लिए थोड़ी दूर मूवमेंट दिखा के तो रूसी सदर जो है वो वापस इस यूनिट को ले जाएं, लेकिन इस वीडियो को ऑनलाइन ला के और इसको ओपन करके और ख़ुद ही दिखा के वो गालबन मगरबी दुनिया पे अपना दबाव जो है उसको बढ़ाना चाह रहे हैं क्या किसी तरीके से जो है वो यूक्रेन जो है वो अपनी शिकस्त तस्लीम करे और कन्वर्सेशन या मुज़ाकरात की टेबल पर आए। तीसरी वजह जो उन्होंने बताई है वो ये है कि बहुत मुमकिन है क्योंकि ये जो टैक्टिकल न्यूक वाली मखसूस फ़ौजी यूनिट है इनको एक्सरसाइज या मशक़ें करने का तो मौका नहीं मिलता, तो कहते हैं कि बहुत मुमकिन है कि रूसी सदर ने उनको किसी मशक़ के लिए कहा हो कि ठीक है आप थोड़ा मूव करें और थोड़े अपने हथियारों के बारे में मशक़ें करें और देखें कि इनकी इस वक्त जो सर्विसेबिलिटी या चलने की पोजीशन है वो क्या है। अब एक पिछले प्रोग्राम में बताया था कि जो अमेरिका के सदर के सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं नेशनल सिक्योरिटी के, उन्होंने वाज़े तौर पे कहा था कि अगर अमेरिकन सैटेलाइट के ज़रिए कोई मूवमेंट्स नज़र आएँ कि रूस के सदर जो हैं वो टैक्टिकल न्यूक्स की यूनिट्स को या उस वेपन को या उन हथियारों को मूव करने की कोशिश कर रहे हैं जिनसे ये फायर होते हैं, तो फिर अमेरिका जो है वो कदम उठाएगा। अब अमेरिकन सैटेलाइट ने तो इस वीडियो को नहीं जारी किया या उन्होंने तो नहीं बताया, ये ख़ुद रूस ने जो है ऑनलाइन वीडियो जारी की है,
لیکن اس پہ وہ امریکن سیکیورٹی ایڈوائزر نے تو ابھی تک کوئی اپنا ریئیکشن نہیں دیا، لیکن جو فنڈ ریزنگ کا ایونٹ تھا جو بائیڈن صاحب کا ڈیموکریٹک پارٹی کا، اس میں انہوں نے بہت سخت زبان جو ہے وہ استعمال کی ہے اور بہت سخت تنقید کی ہے روس کے صدر پہ، اور انہوں نے ایک ٹرم استعمال کی ہے آرماگیڈون۔ یہ ایک ببلیکل ٹرم ہے اور اس کا مطلب ہے روز محشر۔ انہوں نے کہا ہے کہ انہیں یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ روس کے صدر کو کیا ہو گیا ہے، اور انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ اگر روسی صدر نے ایک بھی ٹیکٹیکل نیوک چلایا تو پھر یہ دنیا دیکھے گی۔ انہوں نے تنبیہ کی ہے پوری دنیا کو اور روسی صدر کو بھی، پھر وہ روز محشر ہوگا، نیکی اور بدی کی وہ جنگ ہوگی۔ اور انہوں نے یہ لفظ 2-3 دفعہ استعمال کیا ہے کہ دنیا پھر دیکھے گی کہ آرماگیڈن ہوا ہے، کہ نیکی اور بدی کی جنگ ہے، اور پھر یہ دنیا بھی تباہ ہوگی اور یہ نسل انسانی بھی تباہ ہو جائے گی۔ اب ایک طرف روس کے صدر کی اگر آپ بات سنیں تو وہ بھی تلے بیٹھے ہیں اور بار بار دھمکی دے رہے ہیں، اور اب پہلی دفعہ امریکہ کے صدر نے بھی بڑے سخت انداز میں اور بڑے سخت لہجے میں یہ دھمکی دے دی ہے کہ تم چلا کے دیکھو تو پھر دیکھو اس دنیا کا کیا اثر ہوتا ہے۔ اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ یہ دونوں ممالک ہیں جن کے پاس بے تحاشا ایٹمی ہتھیار ہیں، اور ان میں اتنی آپس میں سخت تلخی پیدا ہو چکی ہے اور ایک دوسرے کو اتنا یہ برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ اگر خدا نہ خواستہ کسی ایک طرف سے یہ پہل ہو جاتی ہے تو پھر جیسے بار بار امریکہ کے صدر کہہ رہے ہیں کہ یہ تو پھر نسل انسانی یاد ہی رکھے گی اور یہ دنیا بھی یاد رکھے گی کہ اس کے ساتھ کیا ہوگا، اور پھر جب کچھ بچ جائیں گے غالباً تو بعد میں جب کوئی تاریخ لکھی جائے گی تو اس میں پھر تاریخ دان یہی لکھیں گے کہ پتہ نہیں اس وقت کہ یہ دونوں اصحاب کیوں اتنے بے وقوف تھے کہ انہوں نے پوری نسل انسانی کو بھی تباہ کیا اور پوری دنیا کو بھی۔ تو یہ ایک فکر کا مقام ہے، اس پہ اب کیا ہوتا ہے اگلے چند دنوں میں اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا پڑے گا۔ بہرحال دونوں طرف سے معاملات جو ہیں وہ کافی تلخ ہوئے ہیں اور کسی وقت بھی یہ ایک بڑا حادثہ جو ہے وہ رونما ہو سکتا ہے۔ پاکستان کے بارے میں ایک چھوٹی سی بات کرنی ہے کہ جنرل باجوہ صاحب نے امریکہ میں جب وہ پاکستانی قونصلیٹ میں اپنا کوئی خطاب کر رہے تھے تو وہاں انہوں نے اس قسم کا اندیہ دیا ہے کہ وہ اپنی ٹرم یا مدت پوری ہونے پر جو ہے وہ سبکدوش ہونے کے خواہش مند ہیں اور وہی وہ پسند کریں گے۔ لیکن باتیں کچھ اور بھی نکل رہی ہیں۔ آرمی میں نا ایک اے جی برانچ ہوتی ہے، ایڈجوٹنٹ جنرل برانچ، جو کہ پاکستان آرمی ایکٹ کی انٹرپریٹیشن کیا کرتی ہے اور جو سروس رولز اینڈ ریگولیشنز ہوتے ہیں۔ اب پتہ نہیں یہ جان کے بات نکالی گئی ہے یا کسی نے ایک آئیڈیا دیا ہے کہ جنرل باجوہ صاحب پچھلے 6 سال سے چیف ہیں، اور جو آرمی آفیسرز ہیں ان کو سال میں ایک دفعہ پریورلی لیو، پی لیو اس کو کہتے ہیں، 1 مہینے کی ملتی ہے، اور اگر آپ کسی وجہ سے نہ لیں تو یہ چھٹی کمولیٹ ہوتی رہتی ہے۔ تو یہ ایک نا کیا سرائی کہہ لیں یا ایک قسم کی ڈسٹریکشن چھوڑی گئی ہے کہ جنرل باجوہ صاحب کی 6 ماہ سے یا 7 ماہ کی نا فرلو یعنی پی لیو جو ہے وہ پینڈنگ ہے اور وہ اس کو ریٹائرمنٹ سے پہلے اویل کر سکتے ہیں۔ تو اب یہ سوچا جا رہا ہے کہ وہ ریٹائرمنٹ سے پہلے اگر اپنی اس پینڈنگ ریٹائرمنٹ کی اپنی ریمیننگ ایکومولیٹڈ پی لیو لے لیتے ہیں تو مئی تک وہ چھٹی پہ جا سکتے ہیں۔ تو جب وہ چھٹی پہ جاتے ہیں تو چیف آف آرمی اسٹاف وہی رہیں گے، لیکن ان کی جگہ پھر یہ کہ کوئی قائم مقام بنایا جا سکتا ہے، لیکن اصل پاور وہ اس ایکچوئل چیف آف آرمی اسٹاف کے پاس ہی رہتی ہے، قائم مقام کے پاس نہیں آتی، وہ کوئی ایسی بڑی تبدیلیاں نہیں کر سکتا۔ تو اس میں اب کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ بڑے ایک تکنیکی طریقے سے جنرل باجوہ صاحب جو ہیں وہ اس چیز کو کرنے کی کوششوں میں ہیں کہ وہ مئی تک اپنی یہ جو کمولیٹڈ لیو ہے اس کو اویل کر کے تو یہ اپنا سبکدوشی جو ہے وہ مئی میں ان کی پھر بنے گی۔ تو اس وقت تک، اس وقت جو لسٹ چل رہی ہے اس میں سے اکثریت کیا بلکہ سارے تقریباً ریٹائر ہو چکے ہوں گے، اور پھر کچھ ایسے نئے چہرے سامنے آئیں گے کہ جو ان کا نعم البدل کے طور پہ سامنے آ سکتے ہیں۔ بہرحال یہ کوئی حتمی خبر نہیں ہے، ایک قیاس رائی ہے جو کہ خبریں رکھنے والوں نے جنرل ہیڈ کوارٹر سے یہ ایک قید شوشہ چھوڑا ہے
کہ اس طریقے سے بھی جو ہے وہ آگے بات چیت جنرل باجوہ صاحب کی جو سبکدوشی ہے وہ یہ رخ بھی اختیار کر سکتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں اگلے دنوں میں کیا چیز سامنے آتی ہے۔